شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير خلق الله كلهم مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير خلق الله كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا ઈરાક મુકદ્દસની જમીન એવી છે કે જ્યાં ઘણા બધા ઈરાક મુકદ્દસની જમીને ઘણા અંબિયાઓના પદ મુબારકનો શરફ હાંસલ કર્યો છે, એના કદમોનો શરફ હાંસલ કર્યો છે. અને અંબિયાની જાત એ છે કે જે ગુનાહોથી માસૂમ હોય છે, જેનાથી ગુનાહ કોઈ દિવસ સર્જિત ન થાય અને કોઈ એવું ઈમાન રાખે કે એનાથી ગુનાહ થઈ શકે તો ઈમાનમાંથી પણ નીકળી જાય. એટલે અંબિયા અલૈહિસ્સલામના આ મુકદ્દસ મકામાત છે. અભી અલ્હમ્દુલિલ્લાહ હમ जिस जगह पे खड़े हैं ये मकाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है और यहाँ पे नूरानी और मुक़द्दस मकाम पे हम हाज़िरी देने के लिए आए हैं. अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें इस मकाम के मुक़द्दस पर हाज़िरी का शरफ अता फरमाया. सुभान अल्लाह. मुक़द्दस के सदक़े में हुज़ूर की सारी उम्मत पे रहम फरमाए. आमीन फरमाए. सलाम तो वो भी इसलिए અને અલ્લાહના મુक़દ્દસ બંદા છે. તો આપણે ઇન્શાઅલ્લાહ ઇજ્તિમાઈ દુઆ કરીએ કે ख़ुदा हज़रत अलैहिस्सलाम सबक़त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अरहमर राहिमीन के करीम नवाज़ा सा बंदा नवाज़ा मेरे मौला हम जिन जिन मकामात मुक़द्दसा पर हाज़िरी देने मेरे मौला तो अपने महबूब के सदक़े में अपने प्यारों के तसव्वुर और ईराक के मुक़द्दस में जितने भी तेरे महबूब व मक़बूल बंदे आराम फरमा उनके सदक़े में हमारी हाज़िरी को कबूल फरमा. हम सबको सेहत व आफ़ियत व तंदुरुस्ती अता फरमा. मेरे मौला हमारे हाल पे रहम फरमा. मेरे मौला हम सबको हर आफत व बलीगत मुसीबत तकलीफ से बचा. आने वाले मसाइब व आला मुश्किलात से हमारी हिफाजत फरमा. हुज़ूर की सारी उम्मत पे करम फरमा. मौला हुज़ूर की सारी उम्मत पे रहम फरमा. हैदर करार पुतरा बली अली हाशमी चराग लाजवाब बली अली हैदर करार पुतरा बली अली यानी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की साहबजादी बराबर हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहन जो हज़रत अली की साहबजादी है मगर हज़रत फ़ातिमा के वतन पाक से नहीं, दूसरी भी जो कि उनके वतन पाक से है, हज़रत अब्बास की सगी बहन. तो ये अब हम इंशाअल्लाह जाते हैं मौला अली दम दम अली मौला अली मौला अली दम दम अली मौला अली मौला अली दम दम. दुआई देगा कोई चीख चीख कर एक दिन खिलाफ दीन नहीं है अली अली कहना. हज़रत मौला अली में घर છે. हज़रत मौला अली रज़ी अल्लाह ताला આ ઘરમાં રહેતા હતા બરાબર. અને હસનૈન કરીમૈન પણ આ ઘરમાં આવ્યા રહેતા હતા. ફાતિમા ઝુહરા પણ આવ્યા હતા બરાબર. આ જ એમનું મસ્કન હતું અને આ જ મસ્કન રિયા ગોસલ આપવાનું છે. આ હज़रत અલીને हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गौसल आई जगह है मोहम्मद मेरा दिल तो सीना अली मेरे जीने का वाहिद करीना अली दीन इस्लाम का है नगीना अली हक
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाह पाक का करोड़ एहसान और शुक्र है कि आज हम इराक़ मुक़द्दस में रजब अशरफ से निकलकर हज़रत ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम की बारगाह में हम हाजिर आए हैं। हज़रत ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम हज़रत शाह अब्दुल कादिर दहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हज़रत ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के साहबजादे फर्जंद थे और उन्होंने किसी वजह से किसी ज़मानत कर ली थी और उसके सज़ा में उनको बहुत साल कैद में रखा गया। तो हज़रत ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम अल्लाह के मुक़द्दस और बरगुज़ीदा पैगम्बर हैं और नबी हैं। अल्लाह ने उनको अपनी ख़ास रहमत में रखा है। सूरह अंबिया और सूरह स्वाद में उनका जिक्र भी है। सूरह अंबिया में अल्लाह ताला फरमाता है कि याद करो हज़रत इस्माइल को, हज़रत इदरीस को और हज़रत ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम को, क्योंकि वो सब्र करने वाले थे और अल्लाह ने अपनी ख़ास रहमत में उसको रखा है। तो हज़रत ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम की बारगाह में हम हाजिर हैं। ये हम बड़े खुश नसीब हैं। अल्लाह ताला ने हमें ये मौका नसीब फरमाया है। अल्लाह ताला हम सब की हाज़िरी को हज़रत ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम की बारगाह में कबूल फरमाएँ। और अब इंशाअल्लाह हम जा रहे हैं हज़रत ज़ुल्किफ़ल की बारगाह में हाज़िरी देने के लिए। भटका हुआ राही वो सही राह दिखा दे, भटका हुआ राही जो देखा है रूए जमालेरी હઝરત અય્યુબ અલૈહિસ્સલામના બારામાં લગભગ તો બધાને ખ્યાલ જ છે કે બહુ લાંબી બીમારી હતી અને અલ્લાહ તાલાએ એમને શિફા પણ નસીબ ફરમાવી હતી. એમની બીવી સાહેબા હતા, એમનો એમાં ખાસ રોલ હતો કે જેની ખિદમત કરી હતી. આજે આના પછી આપણે એ મઝાર પાક ઉપર પણ જાશું અને જે પાણી ભરવાનું છે એ પાણી ત્યાં હઝરત બીબી રહીમા રદિયલ્લાહુ તઆલા અન્હાની ત્યાં એક કૂવો છે. એ કૂવાના પાણીથી હઝરત અય્યુબ અલૈહિસ્સલામને અલ્લાહ તાલાએ શિફા નસીબ ફરમાવી હતી. એટલે એ જે પાણી છે એ શિફાવાળું પાણી છે. તો ત્યાંથી કોઈને પાણી ભરવું હોય તો ભરી લે. वो सोने से कंकर वो चांदी सी मट्टी नजर में बसाने को दिल चाहता है। वो शहर तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर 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 का। એટલે ઇમામે હુસૈનના સાહબઝાદા ઇમામે ઝૈનુલ આબિદીન અને ઇમામે ઝૈનુલ આબિદીનના સાહબઝાદા હઝરતે ઝૈદ રદિયલ્લાહુ તઆલા અને ઇમામે હુસૈનના વાલિદ સાહેબનું નામ હઝરતે અલી, હઝરતે અલીના વાલિદ સાહેબનું નામ હઝરતે અબુ તાલિબ. બરાબર. नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। अल्लाह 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 सुबह तैबा में हुई बढ़ता है बड़ा नूर का। या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो, जब पड़े मुश्किल शहे मुश्किल कुशा का साथ हो। ઇબ્રાહીમ અલૈહિસ્સલામને જ્યાં મંજનિક બનાવીને નમરૂદે જ્યાં ફેંકવામાં આવ્યા હતા કે જ્યાં આની બાજુ આગ જલાવી હતી અને આગમાં ફેંકવામાં આવ્યા હતા હઝરત ઇબ્રાહીમ અલૈહિસ્સલામને, તો આ જગ્યામાં આજ સુધીમાં કોઈ સબ્ઝા નથી ઉગતા. કારણ કે આ અલ્લાહ તાલાએ આ એક અઝાબવાળી કે જ્યાં નમરૂદે આવી રીતે હઝરત ઇબ્રાહીમ ખલીલ भूल जाए नज़र की तकलीफ को शादी
صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بار. ابھی الحمدللہ ہمارا یہ نورانی قافلہ حضرت شریفہ بنت حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں ہم حاضر آئے ہیں. انشاءاللہ ہماری حاضری بھی ہوگی. اور حضرت شریفہ بنت حسن یہ امام حسن مجتبیٰ کی صاحبزاد، اور یہ امام حسن مجتبیٰ کی یہ وہ بیٹی 15 سالہ بیٹی تھی کہ جو کربلا کے میدان میں ساتھ میں تھی. اور جب قافلہ لوٹا ہوا قافلہ وہاں سے چلا تو ان کے ساتھ میں یہ حضرت شریفہ بنت حسن تھی ساتھ میں. اور کوفہ ان کو لے جایا جا رہا تھا اونٹ کی ننگی پیٹھوں پر. وہ داستان تو بہت بڑی لمبی ہے. اونٹ کی ننگی پیٹھوں پر ان کو لے جایا جا رہا تھا اور ساتھ میں تھے. اس جگہ پہ جب وہ پہنچے تو ان کو شہادت نصیب ہوئی اور یہاں وفات پائی انہوں نے. تو ان کا مزار پاک ہے توڑا نور کا جو گدا دیکھو لیے جاتا آگے توڑا نور کا. نور کی سرکار ہے کیا اس میں توڑا نور کا. اللہ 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 میں گدا تو بادشاہ. شریفہ بنت حسن کے مزار پاک پہ یہ لکھا ہوا السلام علیکم یا طبیبۃ المعلولین. سلام تم پر اے بیماروں کو شفا دینے والی. حضرت رقیہ نام تھا اور جن کا لقب تھا حضرت شریفہ، اور وہ شریفہ کے نام سے ہی مشہور ہو چکی ہے. اللہ تعالیٰ حضرت شریفہ کے صدقے میں ہماری حاضری کو قبول فرمائے. بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا. نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا. اللہ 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 صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے بار. کر چکا وہ ابھی اپنی حجت تمام لے کے اللہ اور اپنے نانا کا نام. کوفیوں کو سنائے خدا کے کلام. یہ مزار پاک حضرت حور بن یزید ریاحی کا ہے جہاں پہ ابھی ہماری حاضری ہوئی. حضرت حور کربلا کے میدان میں سب سے پہلے شہید ہونے والے ایک ذات ہے. اور حضرت حور نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خطبہ سن کر جو اپنے گھوڑے کو ایڑ لگائی تھی وہی حضرت حور بن یزید ریاحی ہے. آج ہم ان کی بارگاہ میں حاضر آئے ہیں اور حاضری کی سعادت نصیب ہوئی. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے. میرے حسین تجھے سلام. السلام یا حسین السلام یا مولا میرے مولا میرے مولا میرے مولا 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 میرے مولا. تیری رحمت سے نکلا تیرے رستے میں کروں گا میں مکمل اپنا وعدہ تیرے. ابھی الحمدللہ کربلا معلیٰ کی سرزمین پہ ہم نہر فرات پہ کھڑے ہیں اور یہ نہر فرات ہے سامنے. اور یہ نہر فرات دریائے فرات سے نکلی ہوئی ایک نہر. کربلا کی سرزمین پہ جب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قافلہ آیا اس وقت ان لوگوں نے 7 محرم الحرام کو اس نہر فرات کا پانی بند کیا تھا. 7 یا 8 محرم الحرام کو. اور حضرت علی اصغر کے لیے جو پانی مانگنے آئے تھے اور پھر ان کو شہید کر دیا گیا یہ وہی نہر فرات ہے. عباس علمبردار جو پانی کے لیے مشکیزہ لے کے آئے تھے یہ وہی نہر فرات ہے. یہاں سے مشکیزہ بھر کے گئے. پہلے دشمنوں نے آپ کا ایک ہاتھ شہید کیا، اس کے بعد دوسرا ہاتھ شہید کیا اور پھر امام حضرت عباس علمبردار کو شہید کر دیا گیا. اور یہ نہر فرات کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ نہر فرات سمجھنے کہ ایک جب تک قیامت اس وقت قائم نہیں ہوگی
जब तक इस नहर फुरात और दरियाए फुरात से सोने के पहाड़ जाहिर न होंगे उस वक्त तक क़यामत नहीं आएगी। और ये रिवायतों में बताया जाता है कि एक जन्नत की नहर में से एक दरियाए फुरात जो है वो जन्नत की नहर में से एक नहर है। और ये नहर फुरात तुर्की से निकली है, शाम जाती है और शाम से फिर इराक आई है और इराक से फिर फारस जाएगी। खलीज फारस में जाके दरियाए दजला और ये नहर फुरात दरियाए फुरात दोनों करीब करीब में है। खलीज फारस में दोनों करीब में हैं और ये नहर फुरात तुर्की से निकली हुई ये दरिया है। ये दरिया नहीं, ये नहर है। तो ये जन्नत से निकली हुई नहर जरूर है मगर आज इनको कुछ छूता नहीं है। क्यों कि मेरे इमाम के लिए इन्होंने ये नहर को बंद किया था और करबला के जानिसारों पर हुजूर के घराने वालों पर जो उन्होंने पानी बंद किया था तो क़यामत तक ये पानी ऐसा गंदा ही रहेगा और इसको कोई हाथ नहीं लगाएगा। मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला है मेरी मंजिले मकसूद तेरी जन्नतुल फिरदौस। मेरे मौला तेरी रहमत से निकला तेरे रस्ते में करूँगा मैं मुकम्मल अपना वादा तेरे रस्ते में मेरे मौला। अल्हम्दुलिल्लाह अभी हमारा काफ़िला मुसैयब में हज़रत मोहम्मद और हज़रत इब्राहीम रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाज़िरी देने के लिए आया है। तो हज़रत मोहम्मद और इब्राहीम हज़रत इमाम मुस्लिम के साथ ज़ादे जो करबला में इमाम हुसैन के काफ़िले से पहले आए थे। इमाम हुसैन के भाई थे, उनके दोनों शहज़ादे भी करबला के मैदान में साथ में आए थे। और जब इमाम मुस्लिम को शहीद कर दिया गया तो ये दोनों बच्चे काजी शुरे के घर में थे। काजी शुरे उनके घर में थे और काजी शुरे ये चाहता था क्योंकि मुहिब्ब अहले बैत था, ये चाहता था कि इन दोनों बच्चों को मैं किसी भी तरीके से मदीने पाक पहुंचा दूँ। मगर मनशाए खुदा और अल्लाह की मशीयत ये थी कि इन दोनों शहजादों को भी यहीं शहीद होना था। इब्ने तफ्तीश करवाना शुरू किया और एक जालिम ने इन दो बच्चों को लेके नहर फुरात यहाँ से करीब में गया है। ये नहर फुरात यहाँ से निकली, नहर फुरात के करीब में लाके नहर फुरात के किनारे दोनों बच्चों को शहीद किया। आपके बदन पाक को नहर फुरात में फेंका और दोनों सर को लेके इब्ने ज़ियाद की बारगाह में पहुँचा। जब इब्ने ज़ियाद की बारगाह में पहुँचा तो इब्ने ज़ियाद ने ज़ियाद को कहा कि मुझे इनाम दीजिए, मैं दोनों इमाम मुस्लिम के दोनों बच्चों को कत्ल करके आया हूँ। तो इब्ने ज़ियाद ने कहा कि नालायक नाहंजार, मैंने तुझे शहीद करने के लिए कहा था, मैंने तो तुझे कहा था कि उसको पकड़ कर मेरे पास ले आना। और दूसरे उनके कातिलों दूसरे उनके हुक्मरानों को हुक्म दिया कि इसको भी ले जाओ और इसको भी कत्ल कर दो। अब देखिए इमाम मुस्लिम के शहजादों को शहीद करने के बाद उनका पहला ही ये बदला अल्लाह ताला ने ले लिया। करूँगा मैं मुकम्मल अपना वादा तेरे रस्ते में मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला है मेरी मंजिले मकसूद तेरी जन्नतुल फिरदौस है मेरी मंजिले मकसूद तेरी जन्नतुल फिरदौस के गम और सख्तियों को मैंने झेला। वो आए जो नबियों में हुए आली हशम है, जन्नत के लिए जिनके रखे नक्श कदम है, दोनों ही जहां जिनके रखे जेर करम है। बाकी मकसूद है जिनकी वो दुलारे, आका है हमारे, आका है हमारे, आका है हमारे, आका है हमारे।
ہر ایک کے ہے سرکار ہے سردار ہے دلدار ہر ایک کے ہے سرکار ہے سردار ہے دلدار ہو خواجہ جی ہو چادری ہو بابا جی اظہر ان کے ہے وہ سرور ہے وہ راہبر ہے وہ دلبر سایہ ورفعنا لک ذکرک کا ہے جن پر کہتے ہیں جنہیں رحمت کل عالم پیارے آقا ہے ہمارے آقا ہے ہمارے آقا ہے ہمارے آقا ہے ہمارے ہر ایک کے ہے سرکار ہے سردار ہے دلدار ہر ایک کے ہے سرکار ہے سردار ہے دلدار جو گدا دیکھو لیے جاتا ہے توڑا نور کا جو گدا دیکھو لیے جاتا ہے توڑا نور کا نور کی سرکار ہے کیا اس میں توڑا نور کا اللہ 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 میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا اللہ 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 صبح طلع میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا اللہ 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 السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاء اللہ ناظرین، یہ مزار مبارک کی آپ زیارت کر رہے ہیں، وہ مزار مبارک کے اندر مدفونین امام حسن عسکری اور اس کے پاس میں امام علی نقی اور اس کے پاس میں نرجس خاتون اور اس کے پاس میں حکیمہ خاتون کا مزار ہے۔ الحمدللہ ہم سب کا یہاں آنا قبول و مقبول فرمائے، آمین۔ جانم فدائے الحمدللہ بزرگوں کے کرم سے اور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقہ و توسل آج ہم بغداد مقدس میں حضرت سلیمان ابو خمرہ ہندی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار مقدس پہ ہماری حاضری ہو رہی ہے۔ الحمدللہ اللہ پاک کا کروڑ احسان ہے، اور ابو خمرہ ہندی یہ غوث پاک کے خاص محبین میں سے ہیں، اور ان کے والد محترم کے ساتھ یہ یہاں بغداد مقدس آئے تھے، اور آنے کے بعد پوری تعلیم غوث پاک کی بارگاہ میں، اور یہاں جو ان کے بعد جتنے بھی علماء کرام مشائخین اعظام ہیں ان کی بارگاہ سے تعلیم حاصل کیا، اور اللہ نے ان کو اتنی مقبولیت عطا فرمایا کہ بعد میں ان کی تقریریں سننے کے لیے، ان کی محفل میں بیٹھنے کے لیے بڑے بڑے اولیاء کرام، بڑے بڑے ان کے چاہنے والے اور مریدین، متوسلین، معتقدین سب ان کی بارگاہ میں تقریر سننے کے لیے آتے تھے۔ ہم ان کی بارگاہ میں کھڑے ہیں، اور یہ ان کو پانی والا مزار بھی بولتے ہیں۔ تو کبھی ان کی یہ سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ کبھی اس میں پانی یہاں تک آ جاتا ہے، کبھی یہاں تک ہوتا ہے، اور کبھی کچھ نہیں ہوتا ہے۔ یہ ان کی کرامت ہے، اور الحمدللہ ان کا مزار پانی کے اندر ہی ہے، اور یہ پانی کبھی باہر بھی آ جاتا ہے اور کبھی نیچے اتر جاتا ہے۔ یہ آٹومیٹک سب کام ہے، کوئی نہ اس میں کوئی پانی ڈالتا ہے اور نہ کوئی پانی اس میں سے کھینچتا ہے۔ یہ ایک بزرگوں کی کرامت۔ اے صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا، غم کے مارے سلام کہہ
صحابہ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں یاد کرتے ہیں تم کو شام و سحر الحمدللہ ابھی ہمارا قافلہ مدائن کی سرزمین پہ حضرت جلیل القدر صحابی رسول حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہیں، اور انشاءاللہ ابھی ہم حاضری بھی دینے جا رہے ہیں، اور دوسرے صحابی رسول حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور تیسرے صحابی حضرت عبداللہ بن جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت طاہر بن امام محمد باقر رحمۃ اللہ علیہ۔ 4 مزار پاک یہاں پہ ہیں، اور حضرت سلمان فارسی کے بارے میں تو الحمدللہ آپ جلیل القدر صحابی رسول ہیں، سبحان اللہ۔ جو صحابی رسول ہے ان کا صحابی کا مرتبہ تو الحمدللہ ایک طرف ساری دنیا اور ایک طرف صحابی رسول، سبحان اللہ۔ اور یہ معصوم صحابی رسول حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملک فارس سے چلے ہیں، اور 10 مرتبہ آپ بیکے جا چکے ہیں، 10 مرتبہ راہبوں کے ہاتھوں میں بیکے جا چکے ہیں، مگر جب لاسٹ راہب بچا تھا تو اس نے کہا کہ اب میں تمہیں کہیں جانے کی وصیت نہیں کرتا ہوں، ایک کام کرو، اب محمد بن عبداللہ آخری پیغمبر تمہارے آنے والے ہیں، اب اسی کی طرف تم سفر کرو۔ سبحان اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ مزار مقدس سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ سبحان اللہ۔ عاشقوں کا سلام لے جاؤ، غمزدوں کا پیام لے جاؤ، عاشقوں کا سلام لے جاؤ، غمزدوں کا پیام لے جاؤ۔ الحمدللہ ابھی ہم صحابی جلیل حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہیں، یہ ان کی مزار پاک ہے۔ الحمدللہ ہمیں اس بارگاہ میں حاضری کی سعادت نصیب ہوئی۔ ذکر تھا آخری مہینے کا۔ الحمدللہ ابھی ہم صحابی جلیل حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول کی بارگاہ میں ہم حاضر ہیں، اور یہ ان کا مزار پاک ہے۔ مہینے کا تذکرہ، یہ مزار پاک صحابی جلیل حضرت عبداللہ بن جابر الانصاری تابعی کا مزار پاک ہے، اور انہی کے قریب میں حضرت سید طاہر بن محمد امام محمد باقر رحمۃ اللہ علیہ کا مزار پاک ہے۔ ہم ابھی الحمدللہ اس بارگاہ میں حاضر ہیں، اور حاضری کی سعادتیں ہمیں نصیب ہو رہی ہیں۔ کے مارے صدا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلی وسلم دائما۔ یہ امام محمد غزالی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار ہے۔ یہ بزرگ کے بہت بڑے امت کے عالم ہیں، اور میرے جیسے گنہگار تو ان کی شان میں کیا بول سکتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں جا رہے تھے، موسیٰ علیہ السلام سے ملے، تو اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضور سے فرمایا کہ تم نے اللہ تعالیٰ کے بنا علم و ورثۃ الانبیاء، حضور نے فرمایا تھا نا، کہا تو تمہاری امت میں سے کوئی ایسے عالم کو میرے سامنے پیش کرو جو انبیاءوں کا وارث ہو۔ اس وقت امام محمد غزالی کا نام لیا تھا، کہا کہ میں امام محمد غزالی میری امت میں ہے۔ حضور فرماتے میری امت کے علماؤں میں مجھے امام غزالی پہ ناز ہے، یہ امام غزالی کی ذات ہیں۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک سوال کیا تھا کہ تو حضرت نے 3 جواب دیے۔ 3 جواب، میں نے تو ایک ہی سوال پوچھا، آپ نے 3 جواب کیسے دیے؟ کہا آپ نے حضرت موسیٰ سے کہا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے جس وقت پوچھا تھا کہ اے موسیٰ تمہارے ہاتھ میں کیا ہے، تو اس وقت آپ کو سوال ایک ہی کیا تھا، آپ نے 3 جواب دے دیے۔ کہا میرے ہاتھ میں لکڑی ہے، میں اسے پتے جھاڑتا ہوں، میں اسے بکریاں چراتا ہوں، اور میں اسے سہارا دیتا ہوں۔ کہا میں تو خدا سے بات کر رہا تھا،
इस वजह से मैंने 3 जवाब दिए थे। कहा तो मैं भी तो हजरत मूसा कलीमुल्लाह से बात कर रहा हूँ, ये हजरत इमाम मोहम्मद गजाली, और इनके एक छोटे भाई का नाम है इमाम अहमद गजाली। एक मरतबा हजरत नमाज पढ़ा रहे थे, इमाम अहमद गजाली उनके पीछे नमाज पढ़ रहे थे, तो नमाज छोड़ के वापस चले गए। तो इमाम मोहम्मद गजाली ने घर पे आके माँ से शिकायत किया कि माँ, इससे तो बेहतर था कि मेरा भाई साथ में नमाज पढ़ने ना आता। तो कहा कि क्यों? कहा वो तो नमाज छोड़ के चले आए वापस, और लोग मेरे पे ताना करते हैं कि तुम्हारे भाई नमाज तोड़ के चले आते हैं। तो इमाम अहमद से पूछा, बेटा तूने ऐसा क्यों किया? कहा कि जब तक मेरा भाई अल्लाह की बारगाह में लो लगी हुई थी और नमाज पढ़ रहा था, तब तक मैं उनके साथ में था, और जिस वक्त वो लो थोड़ी हटी तो मैं वहां से निकल गया। बताइए, जिसके भाई का आलम ये हो, वो इमाम मोहम्मद गजाली का आलम क्या होगा। और आप बहुत सारी तसनीफात है, इह्या उल उलूम है, कीमिया सादत है। इह्या उल उलूम तो अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत मुस्तफ़ा के लिए बहुत बड़ा काम करके हजरत गए हैं। तसव्वुफ के बहुत बड़े इमाम हैं। न कोई आप जैसा था, न कोई आप जैसा है आका, मिलकर न कोई आप